السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام. اخي الصحه والعافيه دي. امين. كامل شفاء طاب الله سبحانه وتعالى. امين. اخي ميري بچی خواب دیکھی. خواب میں دیکھتی ہے کہ اس کے انگن میں بہت سارے مچھلیاں ہیں اتیر رہے پانی میں. پانی اتنا صاف بھی نہیں ہے. لیکن ندی بھی ہے صاف بھی ہے لیکن اتنا صاف بھی نہیں ہے. اوکے. اس کے اندر مچھلیاں بہت تیر رہے ہیں. تو پھر میری بیٹی کا شوہر وہ مچھلیوں کو سارے مچھلیوں کو جمع کر رہے ہیں. جمع کر کے وہ بیٹھ کے اس کو اس کے چھلکے نکال رہے ہیں. اس کو صاف کر کے نیت کیا ہے چلو تل کے کھانے کی. ماشاء اللہ. اس کی تفسیر کیا ہے تعبیر؟ اوکے میں آپ کو بتاتا ہوں. دراصل ان کی بیٹی نے جو مجھے پیغام بھیجا تھا عربی میں وہ بھی میں سنوانا چاہتا ہوں. حلم میں شخبارت اقول لك ماما عادي تسالين عقيل حلمت حلم غريب يعني حلمت اني شي يسمونه في بيتي كان في ماي نفس ماي نظيف يعني بس مال نفس يوم يغسلون ايدهم يتم هالماي بقايا ماي بس مال نظيف يعني مش مال حمام. انزين وكان داخله كله سمك في بيتي يعني ما ادري وين طلع المهم داخل بيتي كله سمك كبار كبار بعد وحمزه ما شاء الله راح وصادهم كل الاسماك كان كل قاعد يقشر لي السمك عشان كان قاعد يعني بيقشر السمك ينظفه عشان ناكله. يا بنتي هذه المناعة مباركه باذن الله تعالى ابشرك بالخير باذن الله تعالى. شوفي رومانا نے جو آپ کے خواب کی تعبیر کی ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ رومانا جس طریقے سے ہمارے خوابوں کی تعبیر بیان کرتی ہیں نا تو ہمارے چینل کے ویورز کی خوابوں کی ملکہ ہیں رومانا. چلیے ان کی آواز سنتے ہیں وہ آپ کو کیا بشارتیں دے رہی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اللہ سبحانہ تعالیٰ خواب کی خیر برکتوں خوشیوں سے ان کو چل نوازے. آمین. اللہم آمین. خواب میں مچھلی کا دیکھنا رزق مال اولاد میں اضافے کی علامت ہو سکتا ہے باذن اللہ. ان کی بیٹی کے خواب میں کچھ پانی صاف اور کچھ پانی صاف نہیں تھا جبکہ داماد مچھلی کو جمع کر رہے تھے اور صاف کر رہے تھے. ممکن ہے ان کی صاحبزادی اپنی زندگی کے معاملات میں کچھ خوشی اور کچھ تکلیف سے گزر رہی ہوں اور ارد گرد کے افراد ان کی خوشیوں میں رکاوٹ ڈال رہے ہوں. ممکن ہے ان کے داماد معاملات کو صاف کرنے کی کوشش کر رہے ہوں اور گھریلو معاملات کو بہتری کی طرف لانے کی جدوجہد میں ہوں تاکہ زندگی کی خوشیوں کو حاصل کر کے لطف اندوز ہوا جا سکے. بالکل. ان کی بیٹی کے حوالے سے داماد کو مال اولاد میں کسی قسم کی غیر متوقع بہتری یا اضافے کی خوشخبری بھی محسوس ہو رہی ہے. انشاءاللہ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ مبارک کرے. آمین. نماز کی پابندی اور رشتوں میں محبت جو ہے وہ خیر و برکت کا سبب بنتی ہے. بالکل. لہٰذا ان کو چاہیے کہ اس طرف خاص توجہ دیں. سب خیر ہوگی انشاءاللہ. اچھا خواب ہے. رؤیہ مبارک. رؤیہ مبارک ہے بنتی ابشرک بکل خیر باذن اللہ تعالی. یہ خواب کی تعبیر بھی ملکہ نور ٹی وی چینل جو کہ آپ کے خوابوں کو خوبصورت انداز میں تعبیر بیان کرتی ہیں اللہ تعالیٰ ان کے سایہ ہمارے ویورس پر تادیر قائم رکھے. بیٹے یہ ایک مبارک خواب ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس کی خیر و برکات سے آپ کو اللہ رب العالمین آپ کے شوہر کے کو جلد از جلد نوازے گا باذن اللہ تعالیٰ. ابشرکم بکل خیر باذن اللہ تعالیٰ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ رشتے مبارک رشتے ہیں اور رشتوں میں پاکیزگی اور پختگی لانے کے لیے اس چینل کو دیکھا کریں اور جڑ جائیں اس چینل سے. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے آپ کی والدہ چینل کو گاہے بگاہے جب بھی انہیں موقع ملتا ہے سپورٹ بھی کرتی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے موازین حسنات میں اضافے کا سبب بنائے. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.